मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो मेरी उस हर इंसान के लिए जो कहता है अच्छा आज के दिन मैं क्या करूं, आज के दिन मुझे समझ नहीं आ रहा। वो प्रोडक्टिव होना चाहते हैं बट उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही होती कि उनका दिन कैसे शुरू हो, वो आगे कैसे बढ़े। बहुत सारे काम उनके जहन में होते हैं लेकिन जैसे जैसे दिन का स्टार्ट होता है उनको समझ ही नहीं आती वो कहाँ से शुरू करें, या यूं कह लें कि उनको ज़िंदगी में ही नहीं समझ आ रही कि उन्होंने कहाँ बढ़ना है, कहाँ जाना है। तो आज की वीडियो उनके लिए। तो वाकया कुछ यूँ स्टार्ट हुआ कि एक बहन कहती हैं कि वो सुबह उठी और उन्होंने सोचा कि आज वो बहुत सारे काम जो है वो निपटा लेंगे, लेकिन ना जिस्म में ताकत थी और ना दिमाग में दिल था कि मैं कुछ करूं। हाथ बाजू सब ने जवाब दे दिया कि बस उठ तो गई हूं लेकिन अब कुछ करने का मन नहीं है। हर चीज़ बेदिली से करने की हालत हुई हुई थी। अब इन्होंने किया कुछ यूँ कि इन्होंने सबसे पहले अपना जो दरूद पाक था वो ख़त्म किया। और ये अल्हम्दुलिल्लाह दरूद इब्राहिमी पढ़ती थी लेकिन इन्होंने आज दरूद खिज़री पढ़ा। इनकी कहती हैं मुझे इसकी इजाज़त मिली हुई है, तो इन्होंने दरूद खिज़री पढ़ना शुरू कर दिया। अब एक बात मैं यहाँ पॉज करके कहूँगी, मुझे इस बात में श्योरिटी नहीं है कि दरूद इब्राहिमी के अलावा कोई भी जो दरूद हम पढ़ते हैं उसकी इजाज़त चाहिए होती है नहीं चाहिए होती। मैं इस बारे में कोई कमेंट नहीं करना चाहती क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि दरूद की तो कोई इजाज़त ही नहीं है लेनी चाहिए, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है। कुछ कहते हैं लेनी चाहिए, पर दरूद इब्राहिमी के अंदर इजाज़त की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें, ठंडा मीठा दरूद है पढ़ें। अब ये कह रही हैं मुझे इजाज़त मिली हुई थी, तो वो एक अलग से कॉन्सेप्ट आ जाता है। अब ये आपके दिल के ऊपर है, आपने किस तरह इसको लेके चलना है। मैं सिर्फ आप तक वाक़िए पेश कर रही हूँ, ठीक है। और इंशाल्लाह अल्लाह ताला करम फरमाएंगे। इसलिए मैं यहाँ कोई वो फतवा जारी नहीं कर रही कि अब तो मेरी इतनी औकात नहीं है, लेकिन मैं ये कोई बात नहीं करना चाहती कि कल को अल्लाह ताला के सामने मैं खड़ी हूँ और मैं कह रही हूँ कि शर्मिंदा हूँ कि अल्लाह ताला कहें कि तुमने दरूद की इजाज़त के बारे में बात कर दी। तो दरूद पढ़ने का तो हुक्म अल्लाह ताला ने कुरान पाक में नाज़िल फरमा दिया, ठीक है। लेकिन स्टिल अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो दरूद इब्राहिमी पढ़ने के लिए कोई इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। आप वो पढ़ें, बहुत ज़्यादा पढ़ें, सलाम पेश करें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। इसलिए मैं सिर्फ आपको वाक़ई के लिहाज से बता रही हूँ कि ये कह रही थी कि मुझे इजाज़त है, ठीक है। तो आपके दिल में जैसा है बेहतर अल्लाह के साथ कनेक्शन, आप उसको फॉलो करेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह ताला बहुत आसानियाँ करेंगे। इसलिए मैं ये दरूद की इजाज़त है नहीं है इस टॉपिक पे कोई बात नहीं करना चाहती, पर ये ज़रूर कंफर्म कहती हूँ कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने के लिए कोई इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। ठंडा मीठा दरूद है, ठीक हो गया। अच्छा आगे चलते। तो ये कहती हैं कि इन्होंने दरूद खिज़री पढ़ना शुरू कर दिया और अल्हम्दुलिल्लाह ये कहती हैं कि समझ ही नहीं आया, अभी कुछ ही मरतबा ख़त्म हुआ था दरूद खिज़री और अल्लाह ताला ने ऐसा फ़ज़लो करम किया कि हर काम लाइन अप होना शुरू हो गए। जिसके लिए परेशान थी कि मैं आज क्या करूं, आज ऐसे होगा वैसे होगा, कहती हैं अल्लाह का फ़ज़ल ऐसा हुआ कि हर काम मुझे समझ आ गई कि अब ये कर लो। जैसे कोई अंदर से कह रहा हो कि ये कर लो, अब ये काम कर लो, अब ये काम कर लो। और ये जो अंदर से कह रहा होता है कोई कि अब ये काम कर लो, आप उसका फॉलो कर लेते हैं, ये कहलाती है अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आने वाली इंस्पिरेशन। साइंस कहती है इंसान अपना ख्याल खुद जनरेट नहीं कर सकता, जो भी आता है ख्याल उसके अंदर फिर आपका नफ्स जो है वो मिक्सिंग करता है, उसको अपने मिजाज के मुताबिक लेफ़्ट राइट कराता है, ठीक है। लेकिन अपना जो एक आपको पहला ख्याल आता है वो आप खुद जनरेट नहीं करते, ठीक हो गया। ये बड़ी हैरत की बात थी मेरे लिए। बट द फर्स्ट थॉट दैट यू मेक इज़ नॉट फ्रॉम यू, तो आपकी तरफ से नहीं आता वो ख्याल। अच्छा खैर, तो ये कहती हैं कि यहाँ से मैं एक और बात भी शेयर करना चाहूँगी कि अक्सर लोग कहते हैं हम कैसे इंस्पिरेशन को फॉलो करें, इस पहले ख्यालों को कैसे फॉलो करें कि हमारा नफ्स उसमें मिक्सिंग ना करे। तो सबसे आसान काम ये है कि दरूद पाक आप पढ़ें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम उम्मती हैं, अल्लाह ताला ने उनको तमाम आलमीन के लिए रहमत बना के भेजा है। कुरान में जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका प्रैक्टिकल पेश किया और अपनी अहादीस में भी उनका जिक्र है। तो कुरान में जो भी है आपने उसको फॉलो करना है, हदीस उसको बैकअप करती हैं, बहुत कुछ है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर आप सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें तो उसमें आपको बहुत कुछ नज़र आता है, तर्ज़ फ़िक्र ज़िंदगी। तो अब ये जो पहला ख्याल आता है इसको हम कैसे फ़ॉलो करें? इसको हम फॉलो करने का आसान तरीका ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपका कनेक्शन स्ट्रॉन्ग हो जाए, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए, इतना स्ट्रॉन्ग हो जाए कि जो आपको इंस्पिरेशन आए। अब इसको कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग कैसे करना है, कैसे हम करें इसको स्ट्रॉन्ग? इसको दरूद पाक की बरकत से स्ट्रॉन्ग करें। आप दरूद पढ़ें। अक्सर लोग कहते हैं हमें ख्याल आते हैं, यानी हम दरूद पढ़ें फोकस से लेकिन हमारा माइंड इधर उधर चला जाता है, तो उसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। हमारा असल में पैटर्न ऐसे हुआ होता है, ठीक है। फोकस करने की आदत ख़राब हो जाती है, कोई मसला नहीं है। जहाँ याद आया आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ फोकस करें और कहें ये आपके लिए दरूद पढ़ रहा हूँ मैं, या पढ़ रही हूँ मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके लिए पढ़ रही हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये चीज़ आपने करनी है। और इसमें क्या होता है कि
جب آپ یہ کرنا شروع کر دیں گے، جب آپ بار بار خیال ادھر لگائیں گے، آہستہ آہستہ کیا ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کے دماغ کو اس کی عادت ہو جائے گی، آپ ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال میں رہیں گے۔ جب آپ ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال میں رہیں گے تو جو انسپریشن آئے گی آپ آٹومیٹیکلی قبول کرنا شروع کر دیں گے، آسانی سے قبول ہو جائے گی۔ اب ایک چھوٹی سی بات کی اگزامپل دیتی ہوں۔ جب میں ایک انسٹیٹیوٹ میں تھی، وہاں پہ ایک ٹیچر تھے، مجھے عادت تھی نوٹس لینے کی، بہت زیادہ نوٹس لینے کی، تو مجھے تھا کہ میرا مائنڈ ایسے چلتا ہے۔ تو وہ ٹیچر نے کہا کہ میں کلاس میں بیٹھ کر جو بھی کام مجھے بتاتے ہیں ٹیچر، میں اس کو اسی وقت ہی میرے دماغ میں یاد ہو جاتا ہے۔ بڑی حیران ہوئی، لیکن انہوں نے اس کو سمجھایا۔ وہ کہتے ہیں اس طرح ہوا میرے ساتھ کہ پہلے عادت نہیں بنی تھی، لیکن میں نے اپنے دماغ کو غور سے سننا، ان کی بات اس طرح ٹرین کیا کہ میں ان کی بات غور سے سن رہا ہوں، اور میں نے آہستہ آہستہ وہ لفظ اتارے۔ پہلے تھوڑا سا پیراگراف یاد ہوا جو وہ بتاتے تھے، پھر آہستہ آہستہ کر کے ہر چیز میرے دماغ میں یاد ہونے لگی۔ ہمارا برین بہت کمپلیکس ہے اور اللہ نے اس میں بہت زیادہ طاقت رکھی ہے، اور کہتے ہیں ہم اس کا صرف پرسنٹ کچھ یوز کرتے ہیں، 1-2%، اور کچھ ہے کہ چلو 10-8% یوز کر لیتے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت پاورفل بنایا ہے، بہت زیادہ۔ تو جب آپ یہ پریکٹس سے کر سکتے ہیں تو یہ چیز بھی پریکٹس سے ہو سکتی ہے کہ جب آپ درود پڑھ رہے ہیں، خیال اگر ادھر ادھر جا رہے ہیں، تو جب خیال آیا تو آپ نے اپنا فوکس کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، ان کو فرمایا کہ میں آپ کے لیے درود پڑھ رہی ہوں یا پڑھ رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اس میں یہ بھی ہے کہ آپ تصور جو ہے وہ امیجنیشن جب والی چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت اچھی دی ہوئی ہے، تو آپ تصور جو ہے وہ گنبد خضرا کر سکتے ہیں اور وہاں پہ آپ اپنا فوکس کر سکتے ہیں، سنہری جالیوں کا آپ فوکس کر سکتے ہیں۔ یہ سب چیزیں کرنے سے کیا ہوگا کہ آپ کو انسپریشن جو آئے گی وہ آپ آٹومیٹکلی ایکسیپٹ کرنے لگ جائیں گے۔ اس کو بیک اپ کرتے ہیں علامہ اقبال کے واقعے کے ساتھ۔ علامہ اقبال تو ایک ڈیوٹی پر آئے تھے، لیکن علامہ اقبال کو اس ڈیوٹی کے اوپر وہ جو کہتے ہیں نا کہ اس کو نبھانے کے لیے جو انہوں نے مدد لی، اللہ تعالیٰ نے جو ان کو یہ شرف دیا، یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو آسانیاں دی، رستہ دکھایا، وہ تھا درود خضری کا، یعنی درود پاک کا۔ تو کہتے ہیں میں نے گن کے 1 کروڑ مرتبہ درود خضری پڑھا۔ کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ اقبال کیسے بنے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے گن کر 1 کروڑ مرتبہ درود خضری پڑھا۔ اور یہاں پہ اور بھی بہت سارے واقعات ہیں کہ علامہ اقبال کے جو ہیلپر تھے وہ کہتے تھے اکثر اوقات علامہ اقبال کے کمرے سے کچھ آوازیں آتی تھیں، پر اندر کوئی بھی نہ ہوتا تھا کہ وہاں آ سکے کوئی، اور نہ ایسا کوئی رستہ تھا کہ وہاں آ سکے کوئی۔ تو وہ کہتے ہیں مجھے انسپریشن آتی تھی۔ علامہ اقبال کی شاعری بہت روحانیت پہ بیسڈ ہے، اور وہ اسی لیے ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسپریشن آتی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے انسپریشن آتی تھی۔ ایک واقعہ شیئر کر دیتی ہوں آپ کے ساتھ، شاید میں نے پہلے کیا ہو، لیکن اگر کسی نے نہیں سنا تو پلیز، یہ واقعہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ اس واقعے میں ایک دفعہ رات کا وقت تھا، اور علامہ اقبال کے جو ہیلپر ہیں وہ کہتے ہیں علامہ اقبال کو نیند نہیں آ رہی تھی اور سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ بس وہ بے چینی سے چلے جا رہے تھے ادھر ادھر۔ تو ایک بزرگ جو ہیں اس وقت آئے، شاید غالباً رات کے 2 بجے کا وقت کچھ اس طرح بتایا گیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جو ہیلپر تھے انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال کے جو گھر تھا اس پہ ایک بزرگ آئے، بہت ہی نورانی شکل والے، اور علامہ اقبال کے گھٹنوں میں بیٹھ کے ان کے قدموں میں بیٹھ گئے اور ان کے پاؤں کو دبانا شروع ہو گئے۔ تو اسی وقت علامہ اقبال نے ان کو کہا کہ جاؤ لسی لے کر آؤ۔ تو جو ہیلپر تھے انہوں نے سوچا کہ اس ٹائم کون سا بازار کھلا ہوگا جہاں پہ لسی مل سکے۔ خیر یہ چلے گئے، اور جب یہ باہر گئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک بازار ہے جو پہلے کبھی نہیں تھا، اور وہاں پر ایک بزرگ بہت ہی نورانی شکل والے بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے بڑے ہی پیار سے لسی بنا کر ان کو دے دی، اور وہ بڑے ہی بارو بزرگ نظر آئے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ اقبال کے ساتھ ہمارا لین دین چلتا رہتا ہے، پیسے پھر آ جائیں گے۔ اور یہ کہتے ہیں کہ جو علی بخش ان کے ہیلپر تھے وہ لے کر لسی علامہ اقبال کے پاس آ گئے، اور وہ لسی علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کر دی آگے ان بزرگ کو۔ اور پھر علامہ اقبال جو ان کے پاؤں دباتے رہے اور ان سے باتیں کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد وہ بزرگ اٹھے، کھڑے ہوئے اور چل دیے۔ تو یہ کہتے ہیں جو ان کے ہیلپر تھے علی بخش کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کے ساتھ باہر گئے، بزرگ کو دور جا کر اچانک غائب ہو گئے۔ تو جو ان کے ہیلپر تھے انہوں نے پوچھا یہ کون تھے اور یہ کہاں چلے گئے، اور جو دکانوں کو نظر آ رہی تھی وہ بھی نہیں تھی اب۔ تو انہوں نے علامہ اقبال سے پوچھا، تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ وہ جو بزرگ آئے تھے جن سے ابھی یہ بات کر رہے تھے، جن کے گھر تشریف فرما تھے، وہ خواجہ معی الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور وہ بزرگ جنہوں نے لسی بنا کر دی تھی وہ بزرگ تھے داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ۔ اب یہ دیکھیں کہ آپ درود پاک پڑھنے کی برکت سے کہاں تک جا سکتے ہیں۔ لیکن میں یہاں یہ ہرگز نہیں کہہ رہی، کچھ بھی میں دعویٰ نہیں کر رہی، پر علامہ اقبال تو ایک خاص ڈیوٹی پر آئے تھے، ان کا تو مقام ہی اور تھا۔ علامہ اقبال کی تو جو کہنے کے برابری ہے ہی نہیں،
ٹھیک ہے. تو درود پڑھنے سے فیض تو آپ کو ملے گا الحمدللہ انشاءاللہ تعالیٰ, اور درود پڑھنے کی برکت اور اس کی جو کہہ لیں کہ آپ کو جو توفیق ملتی ہے پڑھنے کی وہ بھی اوپر سے آتی ہے. تو جو 1 کروڑ مرتبہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے درود پاک پڑھا, یہ ایسے ہی نہیں پڑھ لیا, توفیق سے ملا نا. اسی لیے میں آپ سب کو یہی کہنا چاہوں گی کہ جتنا آپ درود سے کنیکٹ ہوں گے اتنا زیادہ اللہ رب العزت آپ کے لیے وہ راہیں کھولیں گے, وہ آسانیاں کریں گے جو شاید ہم انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے, لیکن ہم کر پائیں گے جتنا ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ متصل ہوں گے. آپ ان سے بات بھی کر سکتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. کیا ہم اپنے بڑے لوگوں کے پاس, اپنے بزرگوں کے پاس جا کر اپنے مسئلے مسائل شیئر نہیں کرتے؟ تو وہ تو سرور کائنات رحمت للعالمین ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن ان کی نظر کرم ہونا صلی اللہ علیہ وسلم کی ہماری زندگی کے لیے بہاریں ہیں, اور ہم ان کے امتی ہیں. تو ہم کہاں جائیں گے اگر ہم ان کو اپنا حال نہیں بتائیں گے؟ تو میں امید کرتی ہوں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنا رشتہ استوار کریں گے بہت خوبصورتی سے, ان سے بات کر کے, درود پڑھ کے, ان کو اپنا حال سنا کے. اور اس سے جلدی آپ کو جو ہے نا وہ ایک رزلٹ وہ نہیں ملنے والا. یہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ شیئر کروں گی کہ کیسے رزلٹ ملتا ہے بات کرنے سے صرف, اور درود پڑھنے سے تو بے شک الحمدللہ. اس کے علاوہ یہ کہ اللہ رب العزت ہمیں نیک لوگوں میں شامل رکھیں, آمین یا رب العالمین. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.